السلام علیکم، یہ ایچ آر ہمارے مونو پینل ہے، یہ ہم نے لگائے ہیں 250 واٹ کا پینل ہے، یہ اس کا اسٹینڈ تھا، باقاعدہ ڈرلنگ کر کے ہم نے ٹائی کلمپ لگا کے پورا سسٹم لگایا، ٹھیک ہے، یہ 1 کلو واٹ کا ہے، یہاں سے ہم اوپر لے کے ہیں اور یہ تار گئی اندر، یہاں سے آگے یہ انڈائریکٹ 3.2 کلو واٹ کا یہ سسٹم لگایا، یہ ہمارے پاس 2 بیٹری ہیں، انویریک دیکھ سولر انورٹر 3.2 کلو واٹس کا،